السلام علیکم ٹو آل مائی فرینڈس. پی ایم اے لانگ کورس 149 کا جو ہے 11 نومبر 2021 کا جو ہے راولپنڈی سینٹر کے جو ہے کوشچنس ود آنسرس میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں. چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک بھی کر دیں. تو فرسٹ کوشچن ہے جی, جنت ورلڈ لٹرلی مینس, ٹھیک ہے, اس کا مطلب کیا ہوتا ہے, ہیون, ٹھیک ہے, ہیون. سیکنڈ کوشچن ہے, قاضی اعظم سیڈ سندھ شوڈ بی سیپریٹڈ فرام, یہ آپ جو ہے دیکھ لیجیے گا, میں نے تھوڑا سرچ کیا لیکن مجھے اتنا خاص ملا نہیں ہے. تو یہ اگر جس کو مل جائے وہ نیچے جو ہے کومنٹ میں لکھ بھی دے تاکہ اوروں کو بھی فائدہ ہو جائے. تھرڈ کوشچن ہے, راول ڈیم کنسٹرکٹڈ آن وچ ڈیم, کرنگ ریور, ٹھیک ہے, کرنگ ریور, یہاں پہ ریور آتا ہے, ٹھیک ہے, راول ڈیم کنسٹرکٹڈ آن وچ ریور, یہاں پہ ڈیم لکھا گیا تو یہ ریور آتا ہے, کرنگ ریور, ٹھیک ہوگا. نیکسٹ کوشچن ہے, یو آر سو ڈیش کم آن, یہ تین آپشن ہے, اس میں سے آپ دیکھ لیجیے گا جو سا آپ کو صحیح لگتا ہے وہ لگا دیجیے گا, ٹھیک ہے. نیکسٹ کوشچن ہے, حضرت عثمان رولڈ ہاؤ مینی ایئرس, یہ بھی دیکھ لیجیے گا, یہ تھوڑا مجھے نہیں ملا. تو سکس کوشچن ہے, ہو فلائی فرسٹ ان دی ورلڈ, ٹھیک ہے, کون جو ہے پہلے جو ہے فلائی یعنی اڑا, ٹھیک ہے, دنیا میں, دی رائٹ برادرس, ٹھیک ہے. سیون کوشچن ہے, پلیس بٹوین ٹو ریور, پلیس بٹوین ٹو ریور از کالڈ دعاب, کیا ہوتا ہے, دعاب. ایٹ کوشچن ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلیمڈ ہز پرافٹ ہوڈ ان وٹ ایج, کس عمر میں, 40 سال کی عمر میں جو ہے یہ پرافٹ ہوڈ ہوئے, ٹھیک ہے. نائن کوشچن ہے, پاک چائنا باؤنڈری اگریمنٹ ان وچ ایئر, کس ایئر میں ہوا, 1963 میں جو ہے یہ پاک چائنا جو ہے یہ باؤنڈری اگریمنٹ ہوا, ٹھیک ہے. ٹین کوشچن ہے, وچ پلیس سیپریٹ پاکستان فرام سینٹرل ایشین اسٹیٹس, دی واخان کوریڈور. الیون کوشچن ہے, ہو واز چیف ایگزیکٹو آف اسٹیٹ ڈیورنگ دی 1962 کانسٹیٹیوشن, یہ بھی جو ہے دیکھ لیجیے گا, ٹھیک ہے. ٹویلتھ کوشچن ہے, غزوہ تبوک واز فاؤٹ اگینسٹ رومنس, ٹھیک ہے, رومن امپائر. تھرٹین کوشچن ہے, ہو واز دی پاکستان 15th president کون ہے پاکستان کا, بھائی کون تھا, آصف علی زرداری, ابھی جو ہے 22 چل رہے ہیں نا, 22, تو ٹھیک ہے, آصف علی زرداری. نیکسٹ کوشچن ہے, وچ اولڈ سویلائزیشن واز ان ٹیکسلا, ٹھیک ہے, یہ آپ جو ہے دیکھ لیجیے گا. ففٹین کوشچن ہے, سیف اللہ واز دی ٹائٹل آف حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. سکسٹین کوشچن ہے, زکوٰۃ فرض آن ہاؤ مینی کیمل, ٹھیک ہے, زکوٰۃ جو ہوتی ہے آپ کو پتہ ہے 2.5% پہ لگتی ہے, تو اب جتنے کیمل ہوں گے اس کے حساب سے 2.5% وہ آپ نکال لیں گے تو وہ آ جائے گا, ٹھیک ہے. ہاؤ مینی مسلمس مارٹرڈ ان دی بیٹل آف یمامہ, 360 حافظ. نیکسٹ کوشچن ہے, ہاؤ مینی کفار کلڈ ان دی بیٹل آف بدر, ٹھیک ہے, کفار جو ہے کتنے جو ہے مارے گئے بیٹل آف بدر میں, 72 کفار. ان وچ بیٹل اینجلس ہیلپ مسلم, غزوہ بدر میں جو ہے فرشتوں نے جو ہے مدد کی, ٹھیک ہے. نیکسٹ کوشچن ہے, 8P9, یہ اگر کسی کو آتا ہے تو یہ کمنٹ میں نیچے بتا دے 8P9. تو نیکسٹ جو ہے آپ کے ساتھ ہم پھر دوبارہ ملتے رہیں گے نیو ویڈیوز میں, آپ کے ساتھ جو ہے ملتے رہا کریں گے ہم, ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.